اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سورت آل عمران آیت نمبر 92 چوتھا پارہ یہاں سے شروع ہو رہا ہے۔ لن ہرگز نہیں، تنالو تم پا سکو گے، نون یا لام مادہ ہے، البر نیکی، با را مادہ ہے، تنالو البر حتی حتی کہ، تنفقو تم خرچ کرو، مما اس سے جو، من پلس ما، تحبون تم محبت کرتے ہو، وہ اور ما جو، تنفقو تم خرچ کرو گے، من سے، شیئن چیز، من شیء کسی چیز سے، تو ان بے شک، اللہ اللہ، فإن اللہ تو بے شک اللہ، بھی اس کا، بی پلس ہی، علیم علم رکھنے والا ہے۔ 93 کلو سب، الطعامی کھانا، کل الطعام سب کھانا، کان وہ تھا، حلن حلال، لیے، بنی اسرائیل، بنی مادہ با نون واو ہے، لیے بنی اسرائیل کے، اللہ مگر، یا سوائے بھی ترجمہ کر سکتے ہیں، ما جو، حرم حرام کیا، اسرائیل اسرائیل نے، علی اوپر، نفسی نفس کے، ہی اپنے، نفسی ہی نفس کے اپنے، من قبلی اس سے قبل، ان کہ، تنزل نازل کی جائے، التورات تورات، تنزل التوراہ، قل تو کہہ، فأتو تو تم لاؤ، تو اتو تم لاؤ، بالتوراتی تورات، تو اتلو تم پڑھو، ہاں اس کو، فتلوہا تو تم پڑھو اس کو، ان اگر، کنتم ہو تم، صادقین سچے۔ 94 تو من جو، افطرا وہ گھڑے، فمن افطرا افطرا فا را یا مادہ ہے، علی اوپر، اللہ ہی اللہ کے، الکذب جھوٹ، من سے، بعدی بعد، من بعد بعد میں، ذالک اس کے، تو اولئک وہ لوگ، فاولئک تو وہ لوگ، ہم وہی، الظالمون ظالم ہیں، ہم الظالمون۔ 95 قل تو کہہ، صدق سچ فرمایا، اللہ اللہ نے، صدق اللہ، تو اتبعو تم پیروی کرو، فاتبعو تو تم پیروی کرو، ملت دین کی، ابراہیم ابراہیم علیہ السلام کے، حنیفہ یکسو، ہا نون فا مادہ ہے، و اور، ما نہیں، کان وہ تھا، من سے، المشرکین مشرک، من المشرکین مشرکوں میں سے۔ 96 ان بے شک، اول پہلا، بیتن گھر، وضع وہ مقرر کیا گیا، للناسی لیے لوگوں کے، لام زیر لی پلس الناسی، البتہ، الذی جو، للذی البتہ جو، ببکتا مکہ میں ہے، با کاف کاف مادہ ہے، مبارکن مبارک، و اور، ہدن ہدایت، لیے، العالمین تمام جہانوں کے، للعالمین لیے تمام جہانوں کے۔ 97 فی ہی اس میں، فی پلس ہی، آیاتن نشانیاں ہیں، بیناتن روشن،
आतुन को देखिए, इसम की आवाज़ है, नकरा की आवाज़ है, मोन्नस की और जमा की। और आलमीन, ईना की आवाज़ को देखिए, ये ईना की आवाज़, ये इसम की आवाज़ है और मुज़क्कर जमा की आवाज़ है। आयातुम बय्यिनात, मक़ामु मक़ाम, इब्राहीम इब्राहीम, व और मन जो, दखल वो दाखिल हुआ, हु उसमें, दखलहू वो दाखिल हुआ उसमें, कान वो हो गया, आमिना अमन में, व और लिए अल्लाही अल्लाह के, लिल्लाही लिए अल्लाह के, अला ऊपर, अन्नासी लोगों के, अलन्नास हिज्जू हज, हा जीम जीम मद्दा है, अलबैती घर का, हिज्जुल बैत, मन जो, इस्ता वो इस्तात रखे, तो वाव आइन मादा है, मन इस्ता, इलैही तरफ उसकी, इला प्लस ही, सबीला बलिहाज रास्ते के, वह और मन जिसने, कफर कुफर किया उसने, फ तो, इन बेशक, अल्लाह अल्लाह, फ इन अल्लाह तो बेशक अल्लाह, गनीयुन गनी है, अनिल आलमीन जहान वालों से, अनिल आलमीन। 98 कुल तू कह, या ए अहला अहल, अल किताबी किताब, या अहल अल किताब ए अहले किताब, लिमा क्यों, तकफुरूना तुम कुफर करते हो, बी साथ, आयाती आयात के, अल्लाही अल्लाह की, बी आयातिल्लाह साथ आयात के अल्लाह की, व और अल्लाहु अल्लाह, वल्लाहु और अल्लाह, शहीदुन गवाह है, अला ऊपर, माँ जो, तामलून तुम अमल करते हो। 99 कुल तू कह, या अहला ए अहल, अल किताबी किताब, या अहलल किताब ए अहले किताब, लिमा क्यों, तसुद्दूना तुम रोकते हो, सौद दाल दाल मादा है, ये फ़ेल मद्वारे है, तसुद्दूना फ़ेल मद्वारे है, जमा है, मुज़क्कर है और हाजिर। सेकंड पर्सन, अन से, सबीली रास्ते, अल्लाही अल्लाह, अन सबीलिल्लाह रास्ते से अल्लाह के, मन जो, आमन वो ईमान लाया, तबगून तुम चाहते हो, हाँ उसे, तबगूनहा तुम चाहते हो उसे, इवजा टेढ़ा, ऐन वाव जीम मादा है, वह हालांकि, अंतुम तुम, शुहदाउ गवाह हो, वह और माँ नहीं, अल्लाहु अल्लाह, बिगाफिलिन गाफिल। देखिए जब माँ आ रहा हो और माँ के बाद आगे किसी लफ्ज़ पर बा लगा हुआ हो तो उस माँ के मायने नफ़ी में होते हैं, नेगेटिव में होते हैं। ये बी गाफिलिन देख रहे हैं, जो बाज़िर बी है इसने माँ के मायनों को नहीं में फिक्स कर दिया। अम्मा उससे जो, अन प्लस माँ, तामलून तुम अमल करते हो। 100 या अय्युहल्लदीना ए लोगो जो, आमनू ईमान लाए, इन अगर, तुतीऊ तुम इताअत करोगे, फरीक़न एक फ़रीक़ की, मिन से, अल्लदीना वो जो, मिनल्लदीना उन लोगों में से जो, ऊतू वो दिए गए, अल किताब किताब, ऊतुल किताब, यरुद्दू वो फेर देंगे, रा दाल दाल मादा है, कुम तुमको, यरुद्दू कुम वो फेर देंगे तुमको, बादा बाद, ईमानी ईमान के, कुम तुम्हारे,
ईमानिकुम ईमान के तुम्हारे, काफिरीन काफिर होते हुए। 101 वह और कैफ़ा कैसे, तकफुरून तुम कुफ्र करते हो। ऊना की आवाज़ को देखिए, शुरू में ता है, बीच में काफ फा रा मादा है, आखिर में वाव नून। ये फ़ेल मुदारे है, मुखातिब है ता की वजह से तुम, और ये मुज़क्कर और जमा है। वह हालांकि अंतुम तुम, तुतला पढ़ी जाती हैं, अला ऊपर, कुम तुम, अलैकुम तुम पर, आयातु आयात, अल्लाही अल्लाह की। वह और फ़ी में, कुम तुम, फ़ी कुम तुम में, रसूलु रसूल है, हु उसका, रसूलुहु रसूल है उसका। वह और मन जो, यातसिम वो मजबूत चिमट जाए, ऐन सौद मीम मादा है। 7 अल्लाही अल्लाह के, बिल्लाह फ़क़द तो तहक़ीक़, फ़ प्लस क़द, हुदिया वो हिदायत दिया गया, इला तरफ, सिरातिन रास्ते, मुस्तकीमिन दुरुस्त, सिरातिम मुस्तकीम रास्ते दुरुस्त के। 102 या अय्युहा ए, अल्लदीना लोगो जो, आमनू ईमान लाए, इत्तकू तुम तक़वा इख्तियार करो, अल्लाह अल्लाह का, या अय्युहल्लदीना आमनु इत्तकुल्लाह, ए लोगो जो ईमान लाए तुम तक़वा इख्तियार करो अल्लाह का, हक़ हक़, तुक़ाती तक़वे का, ही उसके, तुक़ाती ही। वह और ला मत, तमूतुन्न हरगिज़ तुम मरना। हरगिज़ कहाँ से आया? जी हाँ, ये नून सकीला की वजह से, नून है उस पर तशदीद पड़ी हुई है, और उससे पहले जो पेश है उसने क्या बताया कि जमा की बात है। अगर तमूतन्ना होता मतलब होता तो एक मुज़क्कर, मत मरना, वाहिद की बात होती अगर नून सकीला से पहले ज़बर होता। अब नून सकीला से पहले पेश है तमूतुन्ना, पता चला कि जमा की बात हो रही है। इल्ला मगर, वह इस हाल में के, अंतुम तुम, मुस्लिमूना मुसलमान हो। 103 वह और इअतसिमू तुम मजबूत चिमट जाओ, वातसिमू बी 7 हबली रस्सी के, अल्लाही अल्लाह की, बिहब्लिल्लाह 7 रस्सी के अल्लाह की, जमीअन सबके सब, वह और ला मत, तफर्रकू तुम फ़िरका फ़िरका हो, वह और उज़्कुरू तुम याद करो, वज़्कुरू नेमता नेमत, अल्लाही अल्लाह की, अलैकुम तुम पर, अला प्लस कुम, इज़ जब, कुंतुम थे तुम, अअदाअन दुश्मन, मादा है ऐन दाल वाव, अदुफ पड़ा है, अदुफ की जमा है आदा। फ तो अल्लफ़ा उसने उल्फत डाल दी, हमज़ा लाम फ़ा मादा है, फ़ अल्लफ़ा बैना दरमियान, कुलूबी दिलों के, कुम तुम्हारे, कुलूबी कुम दिलों के तुम्हारे। फ तो अस्बाह तुम हो गए तुम, स्वाद बाहा मादा है, फ अस्बाह तुम तो हो गए तुम, बी बवजह नेमती नेमत के, ही उसकी, बिनेमती ही बवजह नेमत के उसकी, इख्वानन भाई भाई, हमज़ा ख़ा वाव मादा है। वह और कुंतुम थे तुम, अला ऊपर या पर, शफ़ा किनारे, अला शफ़ा किनारे पर, शफ़ा शीन फ़ा या मादा है, हुरूफ़ शफ़वी होते हैं, होंठों को कहा जाता है शफ़वी, ऐसे हुरूफ जो होंठों के ज़रिए अदा किए जाएं। तो होंठ क्या होते हैं?
یہ منہ کا کنارہ ہوتے ہیں، تو شفا کا مطلب ہوتا ہے کنارہ۔ علی شفا حفرتن گڑھے کے، ہا فا را مادہ ہے، من سے، الناری آگ، من النار آگ میں سے، ف تو، انقذ اس نے بچا لیا، نون قاف دال مادہ ہے، کم تم کو، فانقذکم تو اس نے بچا لیا تم کو، من سے، ہا اس، منہا اس سے، کذالک اسی طرح، یبینو واضح فرماتا ہے، یبینو فعل مضارع ہے، یان ہے، یا دیکھیے غائب کی علامت ہے وہ، تو فعل مضارع ہے، واحد ہے، مذکر ہے اور غائب ہے۔ اللہ اللہ، یبین اللہ واضح فرماتا ہے اللہ، لیے، کم تمہارے، لکم لیے تمہارے، آیاتی آیات، ہی اپنی، آیاتی ہی آیات اپنی، لعل تاکہ، کم تم، لعلکم تاکہ تم، تہتدون تم ہدایت پاؤ۔ تہتدون، تا نے بتایا ہم کو کہ یہ فعل ہے، فعل مضارع، مذکر مخاطب، اور واو نون نے بتایا کہ جمع ہے۔ اگر محتدون ہوتا تو کیا ہوتا؟ اگر یہ محتدون ہوتا، شروع میں میم ہوتا، تو پھر یہ اسم ہوتا، مذکر ہوتا، جمع ہوتا، اونا کی آواز آتی اور شروع میں میم ہوتا۔ 104 وہ اور، لیتکن چاہیے کہ رہے، ولتکن اور چاہیے کہ رہے، منکم تم میں سے، من پلس کم، امتن ایک گروہ، یدعون وہ دعوت دیں، الی طرف، الخیری خیر کے، الی الخیر، وہ اور، یأمرون وہ حکم دیں، حمزہ میم را مادہ ہے، بالمعروفی نیکی کا، عین را فا مادہ ہے، وہ اور، ینہون وہ منع کریں، عن سے، المنکری برائی، عن المنکر برائی سے، وہ اور، اولئک وہ لوگ، ہم وہی، المفلحون فلاح پانے والے ہیں، ہم المفلحون۔ آیت 105 وہ اور، لا مت، تکونو تم ہو، مانند، الذین ان کے جو، کالذین مانند ان کے جو، تفرقو وہ متفرق ہو گئے، وہ اور، اختلفو انہوں نے اختلاف کیا، من بعدی بعد میں، ما جو، جاء آ گئیں، ہم ان کے پاس، البینات واضح نشانیاں، جاءہم البینات، وہ اور، اولئک وہ لوگ، لہم لیے ان کے، ل پلس ہم، عذاب عذاب، عظیم عظیم ہے۔ 106 یوم اس دن، تبیض سفید ہوں گے، با یا ضاد مادہ ہے، ایام 20 ہم کہتے ہیں روشن رات، یعنی جب چاند پورا ہوتا ہے تو روشن راتیں وہ ہوتی ہیں۔ ایام 20 کا تو لفظی مطلب ہوا نا روشن دن، دن سے مراد کہ راتیں بڑی روشن ہوتی ہیں 14ویں کے چاند کی وجہ سے۔ تبیض سفید ہوں گے، وجوہن بعض چہرے، و اور، تسود سیاہ ہوں گے، سین واو دال مادہ ہے، وجوہن بعض چہرے، وجہ پڑھا ہے، وجہ کی جمع ہے وجوہ، ف تو، اما لیکن، الذین جو لوگ، اسودت سیاہ ہوئے، فاما الذین اسودت تو لیکن جو لوگ سیاہ ہوئے، وجوہ چہرے، ہم ان کے، وجوہہم چہرے ان کے، کیا، کفرتم کفر کیا تم نے، بعد بعد، ایمانی ایمان کے، کم
अपने ईमानिकुम, फ तो ज़ूक़ू तुम चखो, ज़ाल वाव क़ाफ मादा है, ज़ौक़ किससे लफ्ज़ बना है, टेस्ट कहते हैं ना, फलां का टेस्ट बहुत अच्छा है, उसका ज़ौक़ बहुत अच्छा है, जायका लफ्ज़ भी इसी से बनता है, तो मादा ज़ाल वाव क़ाफ है। अल अज़ाबा अज़ाब, फ़ज़ूक़ुल अज़ाब तो तुम चखो अज़ाब, बी बवजह माँ जो, बीमा बवजह जो, कुन तुम थे तुम, तकफुरून तुम कुफ्र करते रहते कहाँ से आया जी, तकफुरून फ़ेल मुज़ारे है, उससे पहले कुन तुम लगा हुआ है, इसने पास्ट कंटिन्यूअस के मायने पैदा कर दिए। 107 व और, अम्मा लेकिन, अल्लज़ीना जो लोग, इब्यद्दत सफ़ेद हुए, अम्मल्लज़ीना इब्यद्दत वुजूहुहुम चेहरे उनके, फ तो फ़ी में, रहमती रहमत, अल्लाही अल्लाह की, फ़फ़ी रहमतिल्लाह तो रहमत में होंगे अल्लाह की, हम वो, फ़ीहा उसमें, ख़ालिदून हमेशा रहने वाले हैं। हम को देखिए प्रोनाउन है, हमने कुछ अटैच्ड प्रोनाउंस की तो बात करी, मुत्तसिल ज़माइर की, कुछ डिटैच्ड प्रोनाउंस भी होते हैं, जैसे आप यहाँ देख रही हैं, अब ये हम तो किसी से भी अटैच नहीं है, तो ये अटैच्ड प्रोनाउंस जैसे होते हैं ऐसे डिटैच्ड प्रोनाउंस भी होते हैं, इनको मुनफसिल ज़माइर कहते हैं। मुनफसिल फासला से लफ्ज़ बना है, किसी के साथ मिलकर नहीं आते, अलग से आते हैं, जैसे कि हम आप देख रही हैं, और हा को देखिए ये तो अटैच्ड है, हम डिटैच्ड है। हम फ़ीहा खालिदून वो उसमें हमेशा रहने वाले हैं। 108 तिलका वो, आयातु आयात हैं, अल्लाही अल्लाह की, आयातुल्लाह आयात हैं अल्लाह की, नथलू हम पढ़ते हैं, हा इनको, नथलू हा हम पढ़ते हैं इनको, अलैका आप पर, अला प्लस का, बी साथ, अलहक़ी हक़ के, बिलहक़ साथ हक़ के, व और, मा नहीं, अल्लाहु अल्लाह, युरीदु वो इरादा रखता, ज़ुल्मन ज़ुल्म का, ली लिए, अल-आलमीना जहान वालों के, लिल-आलमीन लिए जहान वालों के। 109 व और, ली लिए, अल्लाही अल्लाह के, लिल्लाही लिए अल्लाह के, माँ जो, फ़ी में, अस्समावाती आसमानों, फिस्समावाती आसमानों में, आती की आवाज़ देखें, शुरू में अलिफ लाम लगा है, आखिर में आती की आवाज़ आ रही है, इसमें मरफ़ा है और मुन्नस है और जमा है। व और, माँ जो, फ़ी में, अल अर्दी ज़मीन, फ़िल अर्दी ज़मीन में है, व और, इला तरफ, अल्लाही अल्लाह के, इलल्लाह तुरजऊ लौटाए जाएंगे, अल उमूरु सब मामलात, तुरजउल उमूर। 110 कुंतुम हो तुम, खैरा बेहतरीन, उम्मतिन उम्मत, हमज़ा मीम मीम मादा है, उखरिजत वो निकाली गई, ली लिए, अन्नासी लोगों के, लिन्नास लिए लोगों के, तअमुरूना तुम हुक्म देते हो, बिलमारूफ़ी भलाई का, व और, तन्हाउना तुम मना करते हो, नून हा या मादा है, तन्हाउना, अन से, अलमुनकरी बुराई, अनिल मुनकर बुराई से, मुनकर नून काफ रॉ मादा है, व और, तुमिनूना तुम ईमान रखते हो। अब देखें तअमुरूना फ़ेल है, अलमारूफ़ी इसम है, तन्हाउना फ़ेल है, अलमुनकरी इसम है, तुमिनूना फ़ेल है। बिल्लाही अल्लाह पर, ब प्लस अल्लाह, व और, लो अगर, आमना ईमान लाते,
अहलुल किताबी अहले किताब, ल अलबत्ता, काना होता, लकाना अलबत्ता होता, खैरन बेहतर, ल लिए, हम उनके, खैरल्लहुम बेहतर लिए उनके, मिनहुम उनमें से, अलमुमिनून मोमिन है, मिन प्लस हम है, मिनहुमुल मुमिनून उनमें से मोमिन हैं, व और अक्सरु अक्सर, हम उनके, अल्फासिकून नाफरमान हैं, फ़ा सीन क़ाफ मद्दा है, अक्सरुहुमुल फासिकून अक्सर उनके नाफरमान हैं। 111 लन हरगिज़ नहीं, यदुर्रू वो ज़रर पहुँचा सकेंगे, कुम तुमको, यदुर्रू कुम वो ज़रर पहुँचा सकेंगे तुमको, इल्ला मगर, अज़न कुछ अज़ियत, हमज़ा ज़ाल या मादा है, व और, इन अगर, युक़ातिलू वो जंग करेंगे, कुम तुमसे, युक़ातिलूकुम वो जंग करेंगे तुमसे, युवल्लू वो फेर लेंगे, कुम तुमसे, अल अदबारा पीठें, दाल बारा मादा है, युवल्लूकुमुल अदबार वो फेर लेंगे तुमसे पीठें, सुम्मा फिर, ला नहीं, युनसरून वो मदद दिए जाएंगे। 112 दुरिबत दे मारी गई, अलैहिम उन पर, अला प्लस हिम, अज़िल्लतु ज़िल्लत, अलैहिमुज़्ज़िल्लह उन पर ज़िल्लत, ऐनमा जहाँ कहीं, सुक़िफ़ू वो पाए गए, सा क़ाफ़ा मद्दा है, इल्ला मगर, बी साथ, हब्लिन रस्सी, मिन से, अल्लाही अल्लाह, बिहब्लिम मिन अल्लाह साथ रस्सी तरफ से अल्लाह की, व और, हब्लिन रस्सी, मिन से, अन्नासी लोगों, हब्लिम मिन अन्नास रस्सी तरफ से लोगों की, व और, बाऊ वो लौटे, बा वाव हमज़ा मादा है, बी साथ, गज़बिन गज़ब के, बी गज़बिन साथ गज़ब के, मिन तरफ से, अल्लाही अल्लाह, मिन अल्लाह तरफ से अल्लाह की, व और, दुरिबत दे मारी गई, अलैहिम उन पर, अलमस्कनतु मोहताजी, अलैहिमुल मस्कना उन पर मोहताजी, ज़ालिका वो, बी बवजह, अन्ना बेशक, हम वो, बी अन्नहुम बवजह बेशक वो, कानू थे वो, यकफुरून वो कुफ्र करते रहते, बी आयाती सात आयात के, बी प्लस आयाती, अल्लाही अल्लाह की, व और, यक़तुलून वो कत्ल करते, अल अंबिया नबियों को, नून बा हमज़ा मादा है, बास कहते हैं कि नून बा वाव मादा है, बिगैरि हक़्क़िन ना हक़, यक़तुलून अल अंबिया बिगैरि हक़्क़ वो कत्ल करते नबियों को ना हक़, ज़ालिका वो, बी बवजह, माँ जो, बिमा बवजह जो, असऊ उन्होंने नाफरमानी की, व और, कानू थे वो, यातदून वो हद से बढ़ते रहते, ऐन दाल वाओ मद्दा है यातदून का, तो बढ़ते रहते कहाँ से आया जी, कानून की वजह से। अब देखें ज़रा सी ग्रामर समझने से मतलब कितने वाजे हो जाते हैं कि ऐसी बात नहीं थी कि एक दफ़ा वो हद से बढ़ गए थे, कानू या तदून वो तो हद से बढ़ते रहते ही थे, ये तरीक़ा ही था उनका। एक दफ़ा नाफरमानी पर अल्लाह ताला नहीं पकड़ता, लेकिन उसको मुसलसल ज़िंदगी का रूटीन बना लिया जाए तो फिर वो मसला बन जाता है। 113 लईसू नहीं,
اب اس کے خاندان کا کیا لفظ پڑا ہے؟ لیسا. جی ہاں، لیسا کا مطلب بھی ہوتا ہے نہیں، لیسو اس کا مطلب بھی ہے نہیں. سواءن برابر، من سے، اہل الکتابی اہل کتاب، من اہل الکتاب اہل کتاب میں سے، امتن ایک جماعت، قائمتن قائم رہنے والی ہے، یتلون وہ پڑھتے ہیں، آیاتی آیات، اللہ اللہ کی، آیات اللہ، آناء گھڑیوں میں، حمزہ نون یا مادہ ہے، اللیلی رات کی، لام یا لام مادہ ہے، آناء اللیل، و اور، ہم وہ، یسجدون وہ سجدہ کرتے ہیں. ہم دیکھیے ضمیر منفصل ہے، تو ہم اسم ہے، اسم کی کون سی قسم؟ ضمیر، مذکر جمع. 114 یؤمنون وہ ایمان رکھتے ہیں، باللہ اللہ پر، بی پلس اللہ، وہ اور، الیومی یوم، الآخری آخر پر، والیوم الآخر اور یوم آخر پر، وہ اور، یأمرون وہ حکم دیتے ہیں، بی ساتھ، المعروفی بھلائی، بالمعروفی بھلائی کا، وہ اور، ینہون وہ منع کرتے ہیں، عن سے، المنکری برائی، عن المنکر برائی سے، وہ اور، یسارعون وہ باہم جلدی کرتے ہیں، سین را عین مادہ ہے، اردو میں سرعت ہم کہتے ہیں، سرعت یا سریع الاقواب پڑھا ہم نے، سریع الحساب اللہ کے لیے آتا ہے، تیز ہے حساب کا. اور باہم کا مطلب کہاں سے آیا؟ یہ جو الف آ رہا ہے اس سے، یسارعون باہم جلدی کرتے ہیں، فی میں، الخیراتی بھلائیوں، خا یا را مادہ ہے. آتی کی آواز کو دیکھیں، جی ہاں مؤنث جمع کی آواز ہے، اور الف لام نے بتایا کہ یہ اس میں معرفہ ہے. فی الخیرات بھلائیوں میں، و اور، اولئک وہ لوگ، من سے، الصالحین صالحین، من الصالحین صالحین میں سے ہیں، صاد لام ہا مادہ ہے. 115 وہ اور، ما جو، یفعلو وہ کریں، من سے، خیرن بھلائی، من خیر بھلائی میں سے، ف تو، لن ہرگز نہیں، یکفرو وہ ناقدری کیے جائیں گے، ہو اس کی، فلن یکفروہ تو ہرگز نہیں وہ ناقدری کیے جائیں گے اس کی، و اور، اللہ اللہ، واللہ اور اللہ، علیم جاننے والا ہے، بالمتقین متقیوں کو. 116 ان بے شک، الذین جنہوں نے، ان الذین بے شک جنہوں نے، کفرو کفر کیا انہوں نے، لن ہرگز نہیں، تغنیہ بے نیاز کریں گے، غین نون یا مادہ ہے، عنہم ان کو، ان پلس ہم، اموالو مال، ہم ان کے، میم واو لام مادہ ہے، اموالوہم مال ان کے، و اور، لا نہ، اولادو اولاد، واو لام دال مادہ ہے، ہم ان کی، اولادوہم اولاد ان کی، من سے، اللہ اللہ، من اللہ اللہ سے، شیئن کچھ بھی، شین یا حمزہ مادہ ہے، وہ اور، اولئک وہ لوگ، اصحاب ساتھی ہیں، الناری آگ کے، اصحاب النار ہم وہ، فی میں، ہا اس، فی ہا اس میں، خالدون ہمیشہ رہنے والے ہیں. 117 مثل بیان، ما جو، ینفقون وہ خرچ کرتے ہیں، فی میں، ہذہ اس،
الحیاتی حیات، الدنیا دنیاوی میں، فی ہذہ الحیات الدنیا اس میں حیات دنیاوی میں، کا مانند مثلی مثال، کا مثلی مانند مثال، ریحن ہوا کی، را واو ہا مادہ ہے، فی ہا اس میں، فی پلس ہا، سرن پالا ہے، بالکل نیا لفظ ہے، سرن، صاد را را مادہ ہے، اصوابت وہ آ لگی، صاد واو با، اصابہ یصیبو کا مطلب ہوتا ہے ٹھیک نشانے پر آ لگنا، حرثا کھیتی کو، قومن ایک قوم کی، ظلموا انہوں نے ظلم کیا، انفسہم جانوں پر اپنی، انفسا پلس ہم، تو اہلکت اس نے برباد کر دیا، ہا لام کاف مادہ ہے، ہو اس کو، فاہلکت ہو تو اس نے برباد کر دیا اس کو، و اور، ما نہیں، ظلم ظلم کیا، ہم ان پر، اللہ اللہ نے، ما ظلمہم اللہ نہیں ظلم کیا ان پر اللہ نے، و اور، لیکن انفسا جانوں پر، ہم اپنی، انفسہم جانوں پر اپنی، یظلمون وہ ظلم کرتے ہیں۔ 118 یا ایہا اے، الذین لوگو جو، آمنو ایمان لائے، لا مت، تتخذو تم بناؤ، بطانتاً رازدار، با تو نون مادہ ہے، من سے، دونی علاوہ، کم اپنے، من دونکم علاوہ اپنے، لا نہیں، یألون وہ کسر چھوڑتے، کم تمہاری، یألونکم وہ کسر چھوڑتے تمہاری، خبالاً خرابی کی، خا بالام مادہ ہے، ودو وہ چاہتے ہیں، ماں جو، عنتم مشکل میں پڑو تم، عین نون تا مادہ ہے، قد تحقیق، بدت ظاہر ہو گئی، البغضاء دشمنی، با غین ضاد مادہ ہے، بدت البغضاء من سے، افواہی منہ، ہم ان کے، من افواہہم منہوں سے ان کے، و اور، ما جو، تخفی چھپاتے ہیں، خوا فا یا مادہ ہے، صدور سینے، ہم ان کے، صدورہم سینے ان کے، اکبر بہت بڑا ہے، قد تحقیق، بینا واضح کر دیا ہم نے، لکم لیے تمہارے، ل پلس کم، الآیاتی آیات کو، لکم الآیات لیے تمہارے آیات کو، ان اگر، کن تم ہو تم، تعقلون تم عقل رکھتے، اب وقف کریں گے تو پڑھیں گے تعقلون۔ 119 ہا ارے، انتم تم، ہا انتم ارے تم، اولائی یہ لوگ ہو، تحبون تم محبت کرتے ہو، ہم ان سے، تحبونہم تم محبت کرتے ہو ان سے، و اور، لا نہیں، یحبون وہ محبت کرتے، کم تم سے، یحبونکم وہ محبت کرتے تم سے، و اور، تؤمنون تم ایمان رکھتے ہو، بی پر، الکتابی کتاب، بالکتاب کتاب پر، کلی ہی اس پوری پر، و اور، اذا جب، لقو وہ ملاقات کرتے ہیں، لام قاف یا مادہ ہے، کم تم سے، لقوکم وہ ملاقات کرتے ہیں تم سے، قالو وہ کہتے ہیں، آمنا ایمان لائے ہم، و اور،
اذا جب، خلو وہ تنہا ہوتے ہیں، عدو وہ کاٹتے ہیں، عین ضاد مادہ ہے، علا پر، کم تم، علیکم تم پر، الانامل انگلیوں کے سرے، نیا لفظ ہے اناملہ، علیکم الانامل تم پر انگلیوں کے سرے، نون میم لام مادہ ہے، اناملہ، من سے، الغیزی غصے، من الغیز غصے سے، قل تو کہہ، موتو تم مرو، بی بسبب، غیظی غصے کے، غین یا ضا مادہ ہے، کم اپنے، بغیظکم بسبب غصے کے اپنے، ان بے شک، اللہ اللہ، علیم جاننے والا ہے، بذاتی والی، الصدوری سینوں، علیم بذات الصدور جاننے والا ہے سینوں والی۔ 120 ان اگر، تمسس چھوئے، کم تمہیں، تمسس کم چھوئے تمہیں، حسنتن کوئی بھلائی، تسو وہ ناخوش کرے، سین واو حمزہ مادہ ہے، ہم انہیں، تسو ہم وہ ناخوش کرے انہیں، و اور، ان اگر، تصب پہنچے، کم تم کو، تصبکم پہنچے تم کو۔ اچھا، تمسس دیکھیے، تسو دیکھیے، تصب دیکھیے، سب میں تا آ رہا ہے۔ اب یہ تا تم کے لیے نہیں آ رہا یہاں پر، یہ سب یہاں پر مونس کے لیے آ رہا ہے، یہ غائب مونس کے لیے ہے۔ وَإِن تُصِبْكُمْ اور اگر پہنچے تم کو، سیئۃن کوئی برائی، سیئۃن کا وہی مادہ ہے جو کہ تسو کا مادہ ہے، سین واو حمزہ۔ یفرحو وہ خوش ہوتے ہیں، فرح مادہ ہے، بی بوجہ، ہا اس کے، بیہا بوجہ اس کے، و اور، ان اگر، تصبرو تم صبر کرو، و اور، تتقو تم تقوی اختیار کرو، یہاں تا تم کے لیے آ رہا ہے، تو دیکھیے ترجمے سے مدد لینی ہوگی اور کانٹیکس دیکھنا ہوگا اور ذرا الفاظ کو سمجھنا اور پہچاننا ہوگا، تب انشاءاللہ تعالی روانی آ جائے گی آپ کے ترجمہ سمجھنے میں اور ترجمہ اٹھانے میں۔ لا نہیں، یضر نقصان پہنچائے گی، کم تم کو، یضرکم ضرر پہنچائے گی تم کو، ضرر یا نقصان ایک ہی بات ہے، دونوں ترجمے کر سکتے ہیں۔ کیدو چال، کاف یا دال مادہ ہے، ہم ان کی، کیدوہم چال ان کی، شیئن کچھ بھی، ان بے شک، اللہ اللہ، بی ساتھ، ما جو، بیما ساتھ جو، یعملون وہ عمل کرتے ہیں، محیطن گھیرنے والا ہے، ہا واو تو مادہ ہے، محیط۔ 121 و اور، اذ جب، غدوتا صبح نکلے آپ، غین دال واو مادہ ہے، من سے، اہلی گھر والوں، ک اپنے، من اہلی کا گھر والوں سے اپنے، تبوئو ٹھکانہ دیتے ہوئے، با واو حمزہ مادہ ہے، المؤمنین مومنوں کو، تبوئ المؤمنین مقاعد مورچوں پر، قاف عین دال مادہ ہے، مقعد بیٹھنے کی جگہ، مقاعد اس کی جمع۔ اب یہاں کانٹیکسٹ کے حساب سے ظاہر ہے بینچ نہیں ہو سکتی، کرسی نہیں ہو سکتی، یہ مورچوں کی بات کی جا رہی ہے چونکہ آپ جنگ کے لیے صحابہ کو ترتیب دے رہے تھے، مقاعد مورچوں پر، لیے، القتالی جنگ کے، للقتال لیے جنگ کے، و اور، اللہ اللہ، واللہ اور اللہ، سمیع سننے والا، علیم جاننے والا ہے۔ 122 اذ جب، ہمت ارادہ کیا، ہا میم میم
ہم اردو میں ہمت کہتے ہیں نا کہ بڑی تم نے ہمت کر لی، بھی بڑا ارادہ کر لیا مطلب ہوتا ہے. تو یہ ہمت ارادہ کیا. تو ایفتانی دو گروہوں نے، تو واو فا مادہ ہے. یہ آنی کی آواز دیکھیں، اسم کی آواز ہے، تثنیہ کی آواز ہے، اور شروع میں ہم کوئی علامت بھی نہیں دیکھ رہے ہیں یہاں پر فعل مضارع وغیرہ کی. تو آنی یہ آواز ہے اسم کی تثنیہ کی. من سے، کم تم، من کم تم میں سے، ان کہ تفشلا دونوں ڈھیلے پڑ جائیں. فا شین لام مادہ ہے. وہ اور اللہ اللہ، ولیو دوست تھا، واو لام یا مادہ ہے. ہما دونوں کا، ولیہما دوست تھا دونوں کا. ہما اٹیچڈ پروناؤن ہے، متصل ضمیر تثنیہ ڈیول. وہ اور اللہ اوپر، اللہ اللہ کے، ف تو لیتوکل چاہیے توکل کریں، المومنون مومن، وعلی اللہ فلیتوکل المؤمنون اور اوپر اللہ کے تو چاہیے توکل کریں مومن. 123 وہ اور البتہ، قد تحقیق، لقد البتہ تحقیق، نصر مدد کر چکا، کم تمہاری، اللہ اللہ، نصرکم اللہ مدد کر چکا تمہاری اللہ. ہے تو دراصل کم، لیکن آگے الف لام والا ایک اسم آ رہا ہے، تو الف لام والے اسم سے ملانے کے لیے کم کو کمو کر دیا، آگے ملانے کے لیے میم پر پیش ڈال دیا، سکون کو ہٹا دیا. نصرکم اللہ ببدرن بدر میں، وہ حالانکہ، انتم تھے تم، اذلتن کمزور، ف تو اتقو تم تقوی کرو، اللہ اللہ سے، فاتقوا اللہ تو تم تقوی کرو اللہ سے، لعلکم تاکہ تم، لعل پلس کم، تشکرون تم شکر گزار ہو. 124 اذ جب، تقولو آپ کہہ رہے تھے، تقولو فعل مضارع ہے، مخاطب ہے ت کی وجہ سے اور واحد ہے تقولو. لیے المؤمنین مومن، للمؤمنین مومنوں سے، کیا، لن ہرگز نہیں، یکفیہ کافی، کاف فا یا مادہ ہے، کم تمہارے لیے، یکفیکم کافی تمہارے لیے، ان کہ یمدہ مدد کرے، میم دال دال مادہ ہے، کم تمہاری، یمدکم مدد کرے تمہاری، رب رب، کم تمہارا، ربکم رب تمہارا، بی ساتھ، ثلاثتی تین، بی ثلاثتی ساتھ تین، آلافن ہزار، من سے، الملائکتی فرشتوں، من الملائکہ فرشتوں سے، منزلین اتارے جانے والے ہوتے ہوئے، من الملائکتی منزلین. آیت 125 بلا کیوں نہیں، ان اگر، تصبرو تم صبر کرو، وہ اور تتقو تم تقوی اختیار کرو، وہ اور یأتو وہ آئیں، کم تم پر، یأتوکم وہ آئیں تم پر، من سے، فوری جوش، ہم اپنے، فا واو را مادہ ہے فوری، من فوری ہم جوش سے اپنے. ہم اردو میں کہتے ہیں نا فوراً فوراً یہ کام کرو، سڈنلی اچانک، جوش سے بھر کر. من فورہم جوش سے اپنے، ھذا اس، یمدد مدد کرے گا، کم تمہاری، یمددکم مدد کرے گا تمہاری، ربکم رب تمہارا، ربو پلس کم، بی ساتھ، خمستی پانچ،
بخمستی 5 آلافن ہزار، حمزہ لام فا مادہ ہے، من سے، الملائکہ فرشتوں، من الملائکتی فرشتوں سے، مسومین نشان لگانے والے ہوتے ہوئے، مسومین مادہ سین واو میم ہے۔ صدق اللہ العظیم۔